السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. تنغدا مس تاو تاو يا ليدا ليغو بيبو ني بارا محرم لها الو ما توميا دي لا تلا فيت دي تنما سنلا شي دي اني سنلا ري ما منها اربعة اشهر حرم سو بيرو ليلا ها الو ما توميا دي لا فيت دي سو بي قران چنو بيا تما الله مي شي دار ان عده الشهور عند الله 12 شهرا اري ايه تورما الله مي شي دار ذي القعده ذي الحج محرم رجب اري ليرا رما محرم لا لا باوين فيت محرم لا رما هذا عمر تكين جي قال شهيد فيكره محرم لا رما به هذا عثمان تكين جي قال شهيد فيكره محرم لا رما به سيني عاشورا ني ما امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تمام میچے میرو شہید فکر محرم لا سین نے عاشورا نے ما اسلام میں تمائی ما الوں میں او بو کون نے اچاؤں یارے پھ پو گئے تمام میچے صلی اللہ علیہ وسلم رمضان لا یہ روزہ فرض پہ پھ کے یہ عاشورا یہ روزہ کا فرض ہے اسے ما شین گئے تمام میچے صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کا نے ہجر لوبی مدینہ یا اٹھو عاشورا نے ما یہودی رے گا نے روزہ تھا رہے سرا کو تیا اری تو تمن میں اچھی گا امن شی رے اکیوے گا اتن رگوا شی میں سوئیں لامن نے کو یہودی رے کو سنچ نے نینے روزہ تلوں نے ہما نلوں تھا کو یہ نے سیئے دو دی مو سیئے نے ستیئے یہودی رے کو سنچ نے نینے روزہ نلوں تھا وہ تو تمن میں اچھی گا تائی توں گے عاشورا نے ماں روزہ ٹھا میں سوئیں تنے پالوں لو کے رے گناہ رے گو اللہ معاف لو تو بھو ماں پھر اسلامی تمہین ماں اللہ میں آؤ بھو کون ہے تم یہاں لارے اچاؤں یارے عاشورا نے ماں پھر پھو گے ارو عاشورا نے ماں روزہ ٹھا وہ تو ہے آلوں لو لوگو تائی توں لو بارے دنے مجر نبوی ہے جمعہ خود بارے مالے امام صاحب انہی نے عاشورا نے یہ روزہ چاؤں گو تھے بھی رو تیم جا گئے رہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ